कलिमातिही सुबहान अल्लाहि बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज हम कुरान में जो अल्लाह ताला ने मच्छर की जो एक मिसाल दी है कुरान में, इस बारे में हम सीखेंगे कि इतनी जो छोटा सा अल्लाह ताला का क्रिएशन है, ये छोटा सा इंसेक्ट, अल्लाह ताला ने इसकी मिसाल क्यों दी है कुरान में। जब अल्लाह ताला ने ये आयतें उतारी थी 1400 साल पहले, ऐसे लोगों के बीच जो जानते भी नहीं थे कि ये छोटी सी चीज अल्लाह ताला ने कितनी एफिशिएंट बनाई है ना। और हम भी नहीं जानते हैं, कितने लोग यहाँ होंगे और मैं भी खुद, कि हम जानते ही नहीं कि हमें ये मच्छर जो है काट कर चला जाता है और हमें पता भी नहीं चलता है कि अल्लाह ताला ने इतना एफिशिएंट सिस्टम इसके अंदर रखा है इतनी छोटी सी चीज में। जब ये आयतें उतरी थी तो काफिरों ने कहा था कि अल्लाह ताला ने ये मच्छर की मिसाल देखे, मच्छर का एग्जाम्पल देखे अल्लाह ताला क्या साबित करना चाहता है। मतलब वो लोग समझते हैं मच्छर बहुत मामूली चीज है, अल्लाह ताला क्यों इस मच्छर को लेकर आ रहा है कुरान में। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है कुरान में, अल्लाह ताला सूरह बकरा में कहता है कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि वो ऐसी मिसाल दे जैसी मच्छर है या उससे भी छोटी। और जो यकीन रखते हैं, जानते हैं कि ये हक है उनके रब की तरफ से, पर जो इनकार करते हैं, जो काफिर है, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या इरादा किया है ये मिसाल देकर। इस जरिए से अल्लाह ताला क्या करता है, काफी को गुमराह करता है और काफियों को हिदायत देता है, और वो गुमराह सिर्फ उन लोगों को करता है जो फासिक हैं, है ना। आज भी बहुत लोग हैं जो साइंटिस्ट हैं, बहुत सारे जो हमसे बहुत ज्यादा जानते हैं, लेकिन ईमान नहीं लाते। अल्लाह ताला ने उनको गुमराह कर दिया है, इसीलिए उनके दिलों पे अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है, इसीलिए वो लोग ईमान नहीं लाएंगे। सब देखेंगे समझेंगे फिर भी उसके बावजूद ईमान नहीं लाएंगे, है ना। अब हम इस मच्छर के बारे में, जो ये इतनी छोटा सा जो ये कीड़ा है, इसके बारे में हम आज सीखेंगे, इसके जो फैक्ट्स है। मच्छर ये जब इसकी जो फीमेल है जो ये अंडे देती है, ये पानी में अंडे देती है। जो आप इमेज देख रहे हैं, ये इसके अंडे हैं पानी में, और ये अरेंज इस तरीके से करती है कि वो राफ्ट बनाती है ताकि वो डूबे नहीं। कोई भी चीज पानी में डालेंगे वो नीचे चली जाएगी, डूब जाएगी, है ना। तो ये इस तरीके से ये अंडे देती है कि वो एक राफ्ट बनाती है ताकि वो ऊपर ही रहे पानी के। उसके बाद ये अंडे बन जाते हैं अडल्ट मॉस्किटो, और जैसे ही अडल्ट बनते हैं वैसे ही ये उड़ना चालू कर देते हैं। अब आप देखेंगे इनके जो ये मच्छर है, इसका जो रिफ्लेक्स रहता है ये बहुत क्विक रहता है। आप माने जाते ही उड़ जाता है बहुत। आप सोचते हैं धीरे से मारेंगे तो मार देंगे, तो फिर भी ये उड़ इतनी तेजी से उड़ता है। ये इतनी छोटी सी चीज, इसे कैसे पता चल जाता है। अल्लाह ताला ने ये मच्छर को कंपाउंड आईज दिया। आप जैसे देख रहे हैं वो जो ग्रे एंड व्हाइट इमेज है मैंने डिस्प्ले किया हुआ है, उसमें आप देख रहे हैं आईज, वो जो छोटी छोटी दिख रही है आपको, ये 100 मिनी आईज है, या 100 से भी ज्यादा मिनी आईज है, जिनको लेंसेज कहते हैं। और ये लेंसेज हर एंगल में इमेज कैप्चर करते हैं, और ये इमेज ये मच्छर का ब्रेन में जाकर प्रोसेस करता है, और उसको अपनी मुंडी घुमाने की भी जरूरत नहीं है, और वो आसानी से देख सकता है। सोचो इतनी छोटी सी चीज और इतनी ज्यादा आंखें हैं उसमें कि उसको मुंडी घुमाने की जरूरत नहीं, हर एंगल में वो देख सकता है। तभी उसका रिफ्लेक्स बहुत तेज रहता है, और मारने से पहले ही वो उड़ जाता है। हम कितने भी धीरे से मारे, लेकिन क्या होता है, वो उड़ जाता है। मारना ही कितना मुश्किल है। आप सोचिए ये छोटी सी चीज अगर किसी के कमरे में घुस जाए रात में तो परेशान करके रख देती है कितना सा। फिर अब जब ये मच्छर आता है हमारा खून पीने, अल्लाह ताला ने इसके अंदर ऐसे नीडल लाइक स्ट्रक्चर्स बनाए हैं। इसके पास 6 नीडल्स हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं एक जो ब्लू कलर की जो नीडल दिख रही है आपको, वहां पर इसके जो शार्प टीथ है, ये 2 नीडल्स हैं, कुल मिला के 6 हैं। इसकी जो दो नीडल्स हैं, इससे वो क्या करता है हमारी स्किन में। उससे पहले ये इसे पता कैसे चलता है इसके अंदर कि इंसान कहाँ है और कहाँ इसे आकर खून पीना है, ये इसके अंदर CO2 सेंसर्स है। तो ये हमारी जो हम सांस लेते हैं उसको डिटेक्ट कर लेता है। और फिर जब अंधेरे में भी आप देखिए आंखें काट लेता है, कैसे इसको गर्मी की जो हमारी बॉडी की जो गर्मी रहती है वो भी ये डिटेक्ट कर लेता है, और आकर अंधेरे में भी ये मच्छर काट लेता है। अब जब ये काटता है, ये जो 6 नीडल्स हैं
اس کی جو 2 نیڈلز ہے یہ اس طریقے کے شیپ کی جو میں نے ڈسپلے کیا ہوا ہے. یہ ایک آری ہوتی ہے نا, آری جیسے آری کاٹتے ہیں نا, ویسے ہی ہماری اسکن میں ایسا یہ کٹ کرتا ہے. پھر باقی کی جو 2 نیڈلز ہے وہ اسے ہولڈ کرتی ہیں, اور جو 2 مڈل والی نیڈلز ہے اس میں سے ایک نیڈل ایسا کیمیکل ریلیز کرتی ہے ہماری باڈی میں جو پین کو نم کر دیتی ہے, ہمیں پتا نہیں چلتا ہے. اور پھر دوسری نیڈل جو مڈل والی وہ خون چوستی ہے, اس سے وہ خون چوستا ہے, اور پھر چوس کر وہ, اور یہ سب کتنے ٹائم میں ہو رہا ہے, کچھ سیکنڈز میں یہ کر رہا ہے. اتنا ایفیشینٹ سسٹم اللہ تعالیٰ نے یہ چھوٹے سے مچھر میں رکھا ہوا ہے, کچھ سیکنڈز میں وہ خون پی کر بھاگ بھی جاتا ہے. ہاں, یہ کیا, یہ جو پروسیس ہو رہا ہے یہ چھوٹا سا سرجیکل آپریشن ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے, آپ اگر یہ عربی میں دیکھیں گے جو پہلی آیت ہے فوقہا, جو یہ پہلی آیت ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کا جو لٹرل میننگ, اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ اگر ہم ٹرانسلیشن میں پڑھیں گے تو اسمالر دین اٹ, یا اس سے چھوٹا, لیکن اگر اس کا لٹرل میننگ ہم دیکھیں گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ابو اٹ, فوقہا, ابو اٹ. اب ابو اٹ یعنی فزیکلی یا سائز میں. اگر ہم سائز میں دیکھیں گے تو ہمارے لیے تو آس پاس کی سراؤنڈنگز ہی دیکھنا کافی ہے کہ مچھر سے تو کتنی بڑی چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, بہت ساری چاند, سورج, یہ پورا یونیورس ہے, تو وہ بہت ہی واضح ہیں. اور یہ جو فزیکلی کہا گیا ہے, یہ مچھر جو ہے اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے کچھ مچھروں میں, یہ سائنٹسٹ نے پتا لگایا ہے کہ کچھ مچھروں میں چھوٹے چھوٹے ٹائنی لارول مائٹس رہتے ہیں جو اس پہ فیڈ کرتے ہیں, وہ پیراسائٹس جیسے رہتے ہیں. یہ سائنٹسٹ نے پتا لگایا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سب قرآن میں بتایا ہے. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ قرآن جو ہے یہ میریکل ہے, لیکن یہ واضح طور پہ نہیں ہے, یہ آنکھوں سے نہیں دکھتا ہے. پہلے کے رسولوں کو کیسے نشانیاں ملی جو بہت واضح تھی, وہ لوگ دیکھ سکتے تھے, جو کھلی آنکھوں سے دیکھی جا سکتی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن کو بھی ایک میریکل بنایا ہے. اب یہ میریکل کیسا ہے, ہمیں محنت کرنی ہے, اس میں ہمیں ڈبکی لگانی ہے اور اس کے جو میریکلز اس کو ایکسٹریکٹ کرنے ہیں. اب مجھے بھی پتا نہیں تھا کہ مچھر میں اتنی ساری, یہ اتنی چھوٹے سے کیڑے میں اتنی ساری ایفیشینٹ سسٹم اللہ تھا. آپ سوچیے اگر سائنٹسٹ یا جتنے بھی جن ہیں, یہ چیزیں, یہ جو اس کے یہ جو آنکھیں ہیں, سائنٹسٹ نے بہت فیسنیٹ ہو کر کوشش بھی کی ہے, جو اس کی کمپاؤنڈ آئیز ہے سیلف ڈریون کارز میں یا ڈرونز میں, وہ جو سیفٹی کیمراز ہوتے ہیں اس میں ٹیکنیک, یہ سسٹم یوز کرنے کی. پر لیکن آپ سوچیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ پوری ہیومینٹی, پورے لوگ بھی مل جائیں, ایک مکھی تک نہیں بنا پائیں گے, ایک مکھی تک نہیں بنا پائیں گے. اللہ, آپ سوچیے وہ مچھر اتنی سی ہی دیر میں یہ چھوٹا سا سرجیکل آپریشن کر کے نکل بھی جاتا ہے نا. تو ہمیں یہ چیزیں پتہ نہیں چلتی کہ ہم یوز ٹو ہو چکے ہیں. یہ جو نیچر ہے ہمارے ہم بہت یوز ٹو ہیں, ہمیں لگتا ہے ہر چیز معمولی ہی ہے نا, ہم غور و فکر نہیں کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ ہم غور و فکر, جب ہم غور و فکر کریں گے, اور ہم قرآن, اللہ تعالیٰ یہ مثال کیوں دیتا ہے قرآن میں, تاکہ ہم غور و فکر کریں, تاکہ اس کی حکمت اور اس کا وجود کیا ہے اسے پہچانیں. یہ جو مچھر ہے یہ 1 سیکنڈ میں 1000 بار اپنے ونگز کو فلیپ کرتا ہے, اور اس طریقے سے وہ اڑتا ہے. آپ سوچیے اتنی چھوٹی سی چیز اور اتنا ایفیشینٹ سسٹم اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کہ اگر پورے انسان بھی مل جائے تو بھی وہ نہیں بنا پائیں گے, اور اگر بنانے کی کوشش بھی کریں گے تو کیا لگے گا, سالوں کی ریسرچ, اور بہت سارے سائنٹسٹ لگیں گے, بہت سارا وقت جائے گا, پیسہ جائے گا, یہ اتنی سی چیز بنانے میں, جو اللہ تعالیٰ نے کیا کہہ کر بنائی ہے, کن. اللہ تعالیٰ بولتا ہے کن اور وہ چیز ہو جاتی ہے. آپ سوچیے, تو ہمیں کیا کرنا ہے, جب ہم قرآن پڑھیں گے تو اس میں ہمیں یہ سب چیزیں جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے مثال دی, اللہ تعالیٰ نے بہت ساری مثالیں دی ہیں. اونٹ کے بارے میں بھی بتایا اللہ تعالیٰ نے, اونٹ بھی بہت الگ طریقے سے اللہ تعالیٰ نے, ہر کتنے اسپیشیز ہے, کتنے جانور ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنائے, وہ کافی ہے ایمان لانے کے لیے. تو یہ ہمیں کب پتا چلے گا, ہم قرآن معنی سے پڑھیں گے, جب ہم قرآن کو سمجھیں گے. قرآن ہی میریکل ہے ہمارا. اس قوم کو, رسول اللہ کی قوم کا میریکل قرآن ہے. دوسری قوموں کو دوسرے واضح نشانیاں دی گئیں کھلی طور پہ جو دکھتی تھی ان کو, پھر بھی وہ لوگ ایمان نہیں لائے, وہ لوگ اسے جادو سمجھتے تھے. لیکن ہمیں یہ قرآن دیا گیا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے, اس پر ایمان لانا ہے. ہم ایمان لاتے ہیں, ہم اسے پڑھتے ہیں, ہم اگر اسے سمجھ رہے ہیں تو اسے اور سمجھنے کی کوشش کریں, اس کی تفسیر پڑھیں. اور اس میں, کیونکہ یہ ایسا ہے کہ اگر ہم اس میں ایک بار ڈبکی بھی لگا رہے ہیں قرآن میں, ایک بار پورا مکمل تفسیر سے بھی پڑھ رہے ہیں, تو کیا آ رہے ہیں ہمارے ہاتھ میں صرف کچھ ڈراپس آ رہے ہیں بس,
پوری زندگی بھی بیت جائے گی تو ہم اسے سمجھ نہیں سکیں گے، زندگی بھی کم ہے یہ قرآن کے میریکلز کو سمجھنے کے لیے۔ انشاءاللہ میں اس پہ ختم کروں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔